لال بازار ہوا تیس سال میرے خیال سے تیس سال میرے خیال سے پہلی بار ہوا ہے وہ جانے انہوں نے کیا نہیں کیا کیا وجہ ہے انہوں نے نہیں کیا میں تو چاہتا ہوں کہ ہر گلی ہر کوچے میں میگڈم ہو جائے میری تو خواہش ہے کہ جس طرح سے آپ کے لال چوک ایریا میں سڑکیں ہیں اس طرح سے اس طرح کی بھی سڑکیں یہاں ہو جائیں میری دلی خواہش ہے ہر گلی ہر کوچے میں ہر سڑک پر میگڈم ہو جائے دیکھیے یہ جو یہ ہو رہا ہے یہ ان نون ہے کیا آپ سے ہیں ہاتھ کوئی کلو لگتا ہے تو وہ اس کو پیچھے چھوڑے گی نہیں چھوڑے گی وہ بھی اپنی طرف سے گورنمنٹ بھی اپنی طرف سے کوشش کر رہی ہے نہیں ملٹنسی تو پہلے سے ہی تھی اس میں ملٹنسی میں کبھی اتار ہوتا ہے کبھی چڑھاؤ ہوتا ہے کبھی زیادہ ہو جاتے ہیں کبھی کم ملٹنسی یہاں کم کم کب کب ہوئی ہے کہاں کم ہوئی ہے نیشنل کانفرنس کے دور میں بھی وہ آپ اس وقت وہ کہتے تھے نہیں اب وہ اقتدار سے باہر ہے اب ان کو زیادہ دکھائی دیتا ہے ان کے دور میں تو زیادہ تھا